کیجے درد بر کیا رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید ہمارے درمیان حائل ہو رہے ہیں حضرت علامہ حافظ محمد منانا آسی صاحب چرائی مجددی آستانہ عالیہ چرہ شریف سے جناب کا خیر مقدم کرتا ہوں قبلہ حافظ محمد عمران آسی صاحب چراہی مجددی آپ اسٹیج کی زینت بنے ہیں اہلم و سہلم مرحبا اہلم و سہلم مرحبا تمامی اب آپ تشریف رکھیں حضرت کی زیارت کریں اور جنید بھائی کی آخری لمحات کے کلام سنیں نعرہ تکبیر بیٹھ جائیں جی بیٹھ جائیں حضرت کی بیٹھ کے زیارت کریں بیٹھ جائیں تمامی اب آپ بیٹھ جائیں بہت شکریہ بیٹھ جائیں جی بیٹھ جائیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڑی پیار والی شخصیت بڑی خوبصورت شخصیت جناب حضرت علامہ مولانا محمد حافظ محمد عمران آسی چراہی مجددی آستانہ عالیہ خلیفہ مجاز چرہ شریف جناب کو سمینے قلب سے خوش آمدید کہتا ہوں اعلم و سعلم مرحبا تشریف رکھیں جی وقت کا بہت خاصا ہے جنید بھائی نے اپنی حاضری پیش کرنی ہے آخری لمحات میں جو آپ کے اشعار بچے ہیں وہ انہوں نے پیش کرنے ہیں تمامی اب آپ تشریف رکھیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ نعرہ غوثیہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید جی جنید بھائی دوسرے بات پیش کیجیے صلی اللہ علیہ کیا درود پاک پہ کیا بھائی بیٹھ جائیں نعت کا ادب کیجیے حضور کی نعت پیش کی جا رہی ہے تمامی اب آپ بیٹھ جائیں بہت شکریہ نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت بسم اللہ بھائی بسم اللہ بھائی